بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان المبارک کی 23ویں شب کے نوافل. 23ویں شب کو 4 رکعات نماز نوافل 2 سلام کے ساتھ اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ القدر ایک بار اور سورۃ اخلاص 3 بار پڑھے، اور سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ درود پاک پڑھے. یہ نماز مغفرت کے لیے افضل ہے. 23ویں شب کو 8 رکعات نماز نوافل 4 سلام کے ساتھ ادا کرے کہ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ القدر ایک بار اور سورۃ اخلاص بھی ایک مرتبہ پڑھے. سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھے اور پھر اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرے، انشاءاللہ اس کی بخشش یقینی ہے. شب قدر کی دعا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی یا غفور یا غفور یا غفور. وظیفہ، 23ویں شب کو ایک مرتبہ سورۃ یاسین اور ایک مرتبہ سورۃ رحمان پڑھنا افضل ہے.